أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد والصلاة والسلام الحسن والحسين بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الله إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين صلوات على محمد وعلى مولا کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں السلام علیک یا رب عبد اللہ السلام علیک یا حجت اللہ وابن حجت السلام علیک یا قتیل اللہ وابن قتیل السلام علیک یا ستار اللہ وابن ستار السلام علیک یا ستار اللہ الموت صلوات على محمد وعلى محمد عزیزان گرامی سامعین محترم عزاداران سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام سلسلہ مجالس کی آج تیسری گفتگو ہے اور مسلسل جس عنوان کے تحت ہماری گفتگو جاری ہے وہ عنوان عظمت اہل بیت علیہ الصلاۃ والسلام اور اس عنوان کے لیے جس آیت کریمہ کو سرنامہ کلام کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے وہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 61
کہ جس میں پروردگار خالق کائنات اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب سے، خاتم الانبیاء سے، خاتم المرسلین سے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے، یہ خطاب کر رہا ہے: اے حبیب، یہ عیسائی اگر آپ کی بات نہ مانے اور کٹ حجتی کرتے رہے، آپ سے بحث مباحثہ کرتے رہے، تو آپ ان سے کہہ دیجئے تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں، تم اپنی عورتوں کو لاؤ، ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں، تم اپنے نسلوں کو لاؤ، ہم اپنے نسلوں کو لاتے ہیں، اور اس کے بعد ہم مباحثہ کریں گے، اور جو بھی جھوٹا ہوگا، یہ نہیں کہا، میں نے عرض کیا تھا، یہ نہیں کہا کہ ہم میں سے جو ایک جھوٹا ہوگا، کہتے جو بھی جھوٹا ہوگا، رسول خدا کو معلوم تھا جب خدا بھیج رہا ہے، جب یہ چیلنج کروا رہا ہے، پروردگار کو معلوم ہے کہ یہ ہستیاں ہیں کہ جنہوں نے کبھی زندگی میں جھوٹ نہیں بولا، ان کو پروردگار عالم بھیج رہا ہے، کہتے ہم جھوٹوں پر لعنت بھیجیں گے، خدا کی لعنت جھوٹوں پر ہوگی۔ بڑے عجیب انداز سے یہاں پر بیان کیا جا رہا ہے، اور یہ آیت وہ آیت ہے کہ جو ثابت کر رہی ہے کہ اہل بیت سے بڑھ کر اہل بیت سے سچا اس روح زمین پر کوئی بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی اور ہوتا تو بیٹوں کی جگہ رسول اکرم کسی اور کو لے کر جاتے، حسنین کو لے کر نہیں جاتے، بھائی اتنے سارے بچے ہوں گے کسی اور کو لے جاتے۔ اور یہاں پر ایک اور نقطے کی طرف اشارہ کرتا چلا جاؤں، اور یہاں پر دیکھیے پروردگار عالم نے جب اپنے حبیب سے کہا کہ حبیب ان سے آپ کہہ دیجئے کہ تم اپنے بیٹوں کو لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں، یہ کب کہا جاتا ہے؟ یہ اس وقت کہا جاتا ہے کہ جب آپ کا بیٹا موجود ہو، توجہ دیجئے گا، یہ پروردگار عالم اپنے حبیب سے یہ کیوں کہتا ہے؟ اگر دنیا میں مثال کے طور پر میں کسی سے کہوں کہ بھائی کل میرے بیٹے کی شادی ہے، تو آپ بھی آئیے گا اور ساتھ میں اپنے بیٹوں کو بھی لائیے گا، تو اس کا مقصد کیا ہے؟ اگر مجھے معلوم ہے کہ آپ کے بیٹے ہیں، خدا نے آپ کو بیٹوں کی نعمت سے نوازا ہے، تو تبھی تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ اگر مجھے یہ معلوم ہو کہ آپ کے بیٹے نہیں ہیں، آپ کو خدا نے بیٹے عطا نہیں کیے ہیں، اور اس کے بعد میرا یہ کہنا کہ جب شادی میں آپ آئیں گے تو اپنے ساتھ اپنے بیٹوں کو بھی لے کر آئیے گا، یہ بات بالکل غلط ہو جائے گی۔ جب بیٹے ہے ہی نہیں تو بھائی دعوت کیوں دے رہے ہو؟ یہ پروردگار عالم جو کہہ رہا ہے شان میں نہ ہوئی ہے، اس سے بڑی آیت نہیں ہے، ہر آیت میں احمد
سیرت و فضیلت کے اعتبار سے چند باتیں خدمت میں بیان کی تھی. سب سے افضل ذات حجرہ جنید کا تذکرہ آتا ہے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ رسول اللہ کی ذات کے بارے میں بات نہ کی جائے. میں نے دو تین جملے پیش کیے تھے, مختصر بیان کیا تھا. رسول اللہ کی سیرت کو اگر دیکھا جائے تو دو جملوں میں بیان کرتا ہوا آج مجھے ہمارے بھائی کو برباد کر دیا. دو جملے اگر کہا جائے کہ وہ حقیقت ہے, یہ وہ رسول اللہ ہے. اتنی تکالیف برداشت کی, کانٹے بچھائے گئے, کوڑا پھینکا گیا, ساحر و مجنون کہا گیا, شاہد کہا گیا, پتھر مارے گئے, سب کچھ برداشت کیا, لیکن کوئی بھی ایسا نہ ملا پورے مکے کی سرزمین پر کہ یہ کہہ سکتا ہے کہ رسول اللہ نے تبلیغ کی تھی. کوئی یہ نہ کہہ سکتا ہے کہ حبیب خدا آپ بھی تو پہلے یہی کام کیا کرتے تھے کہ یہ کام پر محمد نہ لگا سکا. یہ حبیب خدا کی ذات ہے, ایسا اپنے آپ کو منوایا. میں نے فیصلہ کیا تھا رسول اللہ کو خدا نے دو معجزہ کا کیا, ایک معجزہ قرآن کی صورت میں عطا کیا گیا اور ایک معجزہ عیسیٰ کا رسالے کی صورت میں عطا کیا گیا. اور یہ دونوں معجزے ایسے معجزے تھے کہ ان سے بڑے معجزے پوری تاریخ میں پورے عالم میں روح زمین پر نہیں مل سکتے. نہ قرآن کو کوئی جواب لا سکا, نہ عیسیٰ کا رسالے کو کوئی جواب لا سکا. کسی میں ضرورت نہیں ہوئی. علی ایک شخصیت کا نام نہیں ہے, علی ایک معجزے کا نام ہے. علی کی شخصیت یہ ہے, علی کرتالی کو ولادت سے لے کر آخری عمر تک آپ لیتے چلے جائیے, فضیلت ہی فضیلت ہو جائے. کوئی ایسا موقع نہیں ہے کہ وہاں پر علی کی شخصیت میں بھی رسول خدا کی طرح کوئی عیب نکال سکے. علی کا سب سے بڑا مقام, سب سے پہلی فضیلت علی کی خود کعبے میں آنا, ایک اور فضیلت ہے. علی کعبے میں پیدا ہو, کعبے میں آئے, سب سے پہلا شرف ہے علی کی تاریخ کا. اور کعبے کی تاریخ کو دیکھا جائے بہت پرانی تاریخ ہے کعبے کی. جناب آدم کے دور پر یہ کعبہ بنا ہوا ہے. جناب آدم نے خیموں کو لگایا تھا اور لوگ اسی کے ایک ایک گھوما کرتے تھے, طواف کیا کرتے تھے. اور اس کے بعد جناب نوح کا زمانہ آیا, جب طوفان نوح آیا تھا جناب نوح کی تشکیل کی جگہ پر آپ نے مکے کے سرزمین کے اوپر, اور جب یہاں پر آپ کر اٹھی اب جو طوفان نوح کا پانی تھا, جو پانی چل رہا تھا وہ جب کعبے تک پہنچا, عجیب انتظام ہے پروردگار عالم کا, جب کعبے تک یہ پانی پہنچا تو کتنی روحیاری تھی اس پانی کے اندر. جب کعبے تک پہنچا تو یہ پانی دیوار کی شکل میں بن گیا, کعبے تک نہ پہنچ سکا. میرے معصوم سے جب کسی کا سوال کیا گیا, مولا یہ تو بتائیے جو طوفان نوح کا پانی تھا جب یہ عذاب بن کر آ رہا تھا تو کعبے کے سامنے پتھر کی صورت میں کیوں بن گیا؟ تو مولا نے جواب دیا, بھائی عذاب تھا اور عذاب خدا کی گھر پہ نہیں پہنچ سکتا, اسی وجہ سے یہ ہو گیا تھا. تو یہ تاریخ کابل شرا جناب ابراہیم کا زمانہ ہے. جناب ابراہیم کے زمانے کی وقت دیکھا جائے تو جناب ابراہیم نے جس کعبے کو بنایا, اب عجیب بات ہے, خدا کا گھر ہے ابراہیم بنا رہے ہیں, خدا کا گھر ہے ابراہیم تعمیر کروا رہے ہیں, بھائی کس کے لیے تعمیر ہو رہا ہے؟ خدا کو جس نہیں رکھتا, خدا کا کوئی جس نہیں ہے, اس گھر میں خدا رہ نہیں سکتا. اچھا بھائی اگر خدا سے سوال کیا جائے تو جواب یہ ہے, بھائی میرا مہمان آنے والا ہے, علی اللہ کی تعمیر اس کے لیے تیار کروا رہا ہوں. علی کی ولادت کا موقع بھی عجیب ہے. جناب فاطمہ بن جعفر سلام اللہ علیہا بہت عجیب کا نام ہے. اس کے بڑی شرافت کیا ہوگی بیوی علی جیسی شخصیت کو دنیا میں لے کر آئی ہے. یہ خدا نے شرف کے نام لے کر تاریخ کرتی ہے, روایت بیان کرتی ہے. دیکھیے آپ معلوم ہے کہ جب کبھی
ولادت کا معاملہ جب آتا ہے تو ولادت کہاں ہوتی ہے؟ گھر میں ہوتی ہے، پرانے زمانے میں گھر میں ہوا کرتی تھی، اور بجلد وغیرہ نہیں ہوتے تھے. آج اگر اس ترقی کے ساتھ گزر جائے تو ہاسپٹل وغیرہ موجود ہیں وہاں پر، برائے الزام موجود ہیں، لیکن عجیب ولادت ہے علی نبی تعلیم علیہ الصلوۃ والسلام کی. جب ولادت کا معاملہ نزدیک آ رہا ہے، علی نبی تعلیم علیہ الصلوۃ والسلام کے تین بھائی اور ہیں، جناب جناب فاطمہ بنت عبد القادر کا حال ہے.
साथ बिन सौहान आए, अजीब सवाल किया। साथ को मालूम था, मौका को मालूम था कि मौका वो आएगा कि ये सवाल उठाया जाएगा कि अली अफजल या अलिया अफजल। तो मैंने मौला ने किसी को वादे कर दिया, बयान कर दिया मौला। साथ कहते मौला आप अफजल या आदम। मेरे मौला ने कहा कि देखो तारीफ अपनी करना अपने मुंह की देखने के इंसान को, लेकिन चूंकि कुरान में कहा गया है कि खुदा ने तुम्हें नेमत अता की है, उसको याद करो, बयान किया करो। तो इस वजह से मैं बयान करना चाहता हूं। कहते मौला आप अफजल हैं या आदम। मेरे मौला कहते हैं मैं आदम से अफजल हूं। मौला क्यों, वजह क्या है, रीजन क्या है इसका। मेरे मौला कहते हैं तुमने कुरान में पढ़ा होगा पर यार आदम से क्या कहते हैं, आदम इस तरफ के नजदीक मत जाना, इससे मत खाना। तो आदम ने खा लिया था, मना करने के बावजूद आदम ने उस तरफ से खा लिया था। लेकिन मैं अली का रिसाली का लहरा को सलाम वो उनके 25 साल मैं जो रोटी खाता रहा, मुझे किसी ने मना नहीं किया था, मैं खुद खाता था, इस वजह से आदम से अफजल हूं। कहते मौला आप अफजल है या मौला। कहते मैं मूसा से अफजल हूं। मौला क्यों, वजह क्या है। कहते एक मरतबा मूसा अलैहिस्सलाम ने जब फिरौन के बंदे को मार दिया था और फरार कर रहे थे, तो जब खुदा ने कही थी कि मूसा जाओ फिरौन को तकलीफ करो, तो मूसा ने क्या कहा, क्योंकि मूसा के दिल में खौफ था। मूसा ने खुदा से तकाजा किया परवरदिगार फिरौन बड़ा सालिम है, मेरे साथ मेरे भाई हारून को कर दे जो मेरा वसी हो, जिससे मेरी कमर मजबूत हो, परवरदिगार मेरी जबान में ताकीर दे दे, मेरी जबान की गिलाहों को खोल दे। तो खुदा ने हारून की सूरत में मूसा को अता फरमाया था। मौला कहते हैं जब मुझे रसूल खुदा ने मक्के में तबलीग के लिए भेजना चाहा था कि अली जाओ मक्के में तबलीग करो, मक्का वो जगह थी कि जहां पर मैंने किसी के बाप को मारा था, किसी के भाई को मारा था, किसी के चचा को मारा था, वहां पर मैं किसी के साथ नहीं गया था, अकेला गया था और मेरे दिल में किसी के दिल का खौफ मौजूद नहीं था, इस वजह से मैं मूसा से अफजल हूं। कमाला आप अफजल या नू मैं मूसा से अफजल हूं। मौला क्यों, वजह क्या है। मेरे मौला फरमाते हैं जनाब नूह ने 950 साल तबलीग की, कितनी उम्र पाई और कितने मुसलमान हुए, कितने शख्स उनके हाथ पर ईमान लेकर आए, भैया की उन्होंने उनकी चंद अफराद ने बहुत कम अफराद तारीख में लिखे। मौला फरमाते हैं नूह ने अपनी कौम के लिए आखिर में बददुआ की, परवरदिगार में अज़ाब नाज़िल कर दे, लेकिन मैं अली का रिसाली को हूं, 25 साल खामोश रहा, मेरा हक छीना जाता रहा, न जाने क्या क्या होता रहा, अली देखता रहा। और अली ने हजरत मौलाना ने कहा है, इसका शिकवा किया है कि वो आलम ऐसा था कि मेरे आंखों में कांटे थे, गले में हड्डी थी, न मैं कुछ देख सकता था, न वो हड्डी को नीचे ले जा सकता था, न बाहर ला सकता था, वो आलम था। मेरे मौला कहते हैं नूह ने बदुआ के लिए हाथों को बदल के परवरदिगार मेरे कौम पे अज़ाब नाज़िल कर दे, लेकिन मैं अली का रिसाली को 25 साल मेरे ऊपर जुल्म होते रहे, लेकिन मैंने किसी के लिए बदुआ के लिए हाथों को बदल नहीं किया, मैं इस वजह से मुसलमान हूं। कहते मौला आप अफजल ये इब्राहिम। तब मैं इब्राहिम से अफजल हूं। मौला की वजह क्या है। मौला फरमाते हैं कुरान में आयत मौजूद है, इब्राहिम ने अपने रब से क्या कहा था, परवरदिगार मुझे दिखा दे तू मुर्दों को कैसे जिंदा करता है। तो क्या हुआ था, इब्राहिम चंद परिंदे लो उनको कीमा कीमा करो। दरअसल उससे पहले भी एक सवाल खुदा ने किया था, इब्राहिम हम पर यकीन नहीं है, इत्मीनान नहीं है, और किसी का अली इतना तारीफ का मकाम बताना चाह रहा हूं। अजमत अहलेबैत क्या है, हम क्यों अली की तारीफ करते रहते हैं, अहलेबैत को बयान करते रहते हैं, ऐसे बयान नहीं करते हैं, कुरान में तारीफ की है। मौला फरमाते हैं इब्राहिम से खुदा ने सवाल किया, इब्राहिम ये बताओ क्या इत्मीनान नहीं है, यकीन नहीं है कहा कि परवरदिगार यकीन तो है, इत्मीनान चाहता हूं फिर भी। मेरे मौला कहते हैं ये इब्राहिम का मकाम है, मैं
عیسیٰ کی جب اجازت دستی تھی، مریم جب کعبے کے سامنے آئی تھی تو خدا نے کہا تھا مریم یہاں سے چلی جاؤ، یہ وجادت کی جگہ نہیں ہے، لیکن جب میری ماں وجادت کے نزدیک، جب میری وجادت نزدیک تھی، کعبے کے پاس جب آئی تھی تو خدا نے یہ نہیں کہا تھا یہاں سے چلی جاؤ، بلکہ میری ماں کے لیے دیوار کا وشت ہوئی، میری ماں اندر چلی گئی، تو اس وجہ سے میرا مقام عیسیٰ سے افضل ہے، میں عیسیٰ سے افضل ہوں۔ تو ثابت کیا ہوا وہ روایت بیان کر رہی ہے کہ علی تمام انبیاء سے افضل سوائے پیغمبر اکرم کی ذات کے، ہمارا عقیدہ یہی ہے اور اس عقیدے کو بیان کرنا چاہیے کہ علی تمام انبیاء سے افضل ہیں سوائے نبی اکرم کے۔ یہ روایت تھی، اگر آیت کو بھی دیکھا جائے تو علی کی فضیلت واضح ہے، وَإِذِ تَرَى الْأَحْزَابَ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُمْ قَالَ إِنِّي جَاعِلٌ لِلنَّاسِ إِمَامًا۔ سورۃ البقرہ کی بہت معروف آیت ہے، جناب ابراہیم علیہ السلام کو خدا نے امام بنانے سے پہلے پہلے کیا کیا چیزیں ان سے خدا نے لی ہیں، کیا امتحانات دیے گئے ہیں، کتنے بڑے بڑے امتحانات دیے گئے ہیں، جب جان کا امتحان دے دیا، مال کا امتحان دے دیا، اولاد کا امتحان دے دیا، امامت اس کے بعد جا کر ملی ہے، اور پھر اس آیت میں موجود ہے کہ جو واضح کر رہی ہے امام نبی سے افضل ہو سکتا ہے، جب تمام امتحانات دے دیے خدا نے اس کے بعد کہا کہ انی جاعل للناس اماما، اے ابراہیم اب ہم تمہیں لوگوں کا امام بنانا چاہ رہا ہوں، اور جب تم یہ واضح کر دیا کہ میں قرار دوں گا، میں تمہیں لوگوں کا امام بنانے جا رہا ہوں، خدا نے یہاں پر بتا دیا امام بنانے کا حق امت کو نہیں ہے، خدا کے پاس ہے، خدا امام بنائے گا، اس لیے کسی کو حق نہیں ہے کہ اپنے اعتبار سے کسی کو امام بنا لے۔ خود آیت کہہ رہی ہے فضیلت چاہنے والے ہوتے ہیں، جب ابراہیم نے یہ سنا پروردگار مجھے تو امام بنا رہا ہے، اس کے بعد ایک سوال کیا ابراہیم نے، آئے میرے نسل میں بھی امامت کو قرار دے گا، یہ سوال کرنا بتا رہا ہے کہ ابراہیم کی نگاہ میں بھی یہ عہدہ امامت بڑا ہے، بھائی اس سے واضح ہو رہا ہے امامت نبوت سے بڑا ہوتا ہے، تمام انبیاء سے بڑھتر ہے سوائے نبی اکرم کے، تبھی تو کہہ رہے ہیں بڑی دور کی لکی کہ پروردگار نے نسل میں بھی امامت کو قرار دے گا، تو خدا نے کیا جواب دیا، زبردست خدا نے جواب دیا، خدا نے یہ نہیں کہا کہ میں قرار دوں گا نہیں قرار دوں گا، بلکہ فارمولا دے دیا اور یہ سمجھا دیا کہ امامت کی سب سے پہلی شرط کیا ہے، کیا یہ کیا کہا خدا نے، قال لا ينال عهد الظالمين، یہ امامت ظالموں پر نہیں پہنچ سکتا، نہیں پہنچ سکتا، ظالم کا امام نہیں بن سکتا، امامت کے لیے شرط کیا ہے، عصمت ہونی چاہیے، پاک و پاکیزہ شخص ہوگا وہ امام بنے گا۔ تو یہاں پر کیا بات ہوتا ہے، یہ آیت بتا رہی ہے کہ امامت کا عہدہ نبوت سے بالا تر ہے، تمام انبیاء سے ہمارے تمام امام افضل ہیں، جو مرتبہ علی اتنا بتا رہے ہیں تو وہ مرتبہ امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے، تو امامت کے لیے شرط ہے عصمت کی، عصمت ہونی چاہیے۔ تو یہاں سے بھی واضح ہو رہا ہے کہ علی کا ولادت تمام انبیاء سے افضل ہے، اور آگے سے علی کی ولادت ہو، اب جب فاطمہ بنت اسد باہر علی کے قابض ہے، اس کے بعد بھی فضیلت ختم نہیں ہوئی علی کی، باہر آئے ہیں جناب ابو طالب، کچھ دیر کے بعد آئے جناب فاطمہ بنت اسد، بہت خوش مسرت کے آثار چہرے پر ہیں، جناب ابو طالب نزدیک آئے، سوال کیا فاطمہ یہ بتاؤ بچے کا نام کیا رکھا، بچہ جب دنیا میں آتا ہے تو پہلے یہی فکر رہتی ہے کہ نام کیا رکھے، کون نام رکھے گا، کیا نام رکھا جائے گا اس کا، یہ تو فکر ہوگی، کہا کہ نام کیا رکھا، جناب فاطمہ بنت اسد فرماتی ہے کہ اے میرے بھائی آپ نام رکھیے، اور یہاں پر ابو طالب کا مقام ذرا دیکھیے گا،
علی کے والدین کا مقام بھی مسمی ہے تاکہ نہ آپ رکھے. ابو طالب نے کہا کہ بچہ خدا کے گھر میں آیا ہے, بھائی جس گھر میں بچہ آتا ہے نام بھی تو وہی رکھا کرتا ہے. کبھی آپ نے دیکھا آپ کے گھر میں بچہ آیا ہو اور عمر کہتا ہے کہ نام بھی پوچھ رہا ہوں, کبھی ہوا ایسا؟ کبھی سے ہوا عمر یہ ہوتا ہے کہ بچہ جس گھر میں آیا ہوتا ہے تو گھر والا نام رکھا کرتا ہے اور کوشش کی جاتی ہے کہ بچے کے نام کو بڑی شخصیت رکھے. بڑے اللہ کو لکھا جاتا ہے بڑے مولانا صاحب ایک بلند مقام رکھنے والے روحانی عارف انسان, کیونکہ اثر ہوتا ہے نام رکھنے والے کا بھی تلاش کیا جاتا ہے کہ کوئی اس بچے کا نام رکھے تاکہ آپ اس کا نام رکھ دیجیے. اب نالی کے ایمان کو جواب دیجیے گا, نالی اگر کافر ہو کے یہ نہیں کہتے کہ جس گھر میں بچہ آیا ہے تو اس کا نام رکھے گا, یعنی اشارہ کر رہے ہیں خدا کے گھر میں آیا ہے تو اس کا نام رکھے گا. ابھی نارا تقبیر جو آپ لوگ لگاتے ہیں بڑا علی کی بات چل رہی ہے اس پہ چلے جائیے. نارے تقبیر یہ تین نارے ساتھ لگاتے ہیں, یہ کیوں لگاتے ہیں؟ ہماری مجلس میں جو بھی نعرہ لگتا ہے اس کا مقصد ہوتا ہے, بغیر مقصد کے نعرے نہیں لگائے ہوئے, جذبات میں آ کے آپ نعرے نہیں لگاتے ہیں. نعرے تقبیر جو آپ کہتے ہیں نعرے تقبیر یعنی لا الہ الا اللہ, خدا کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. جب آپ نعرے تقبیر کہتے ہیں تو غریب مشرک کو بتاتے ہیں, اور جب نعرے رسالت لگاتے ہیں تو غریب کافر کو بتاتے ہیں, اور جب نعرے حیدری لگاتے ہیں تو غریب منافق کو بتاتے ہیں. گھر میں آیا ہے, اب اس کا نام بھی تو ہی تجویز فرما دے
یہاں سے سوال گیا وہاں سے جواب بھی آیا ہے. ابو طالب نے سوال کیا ہے, سوال جو کرتا ہے خدا کی بارگاہ میں اس کا جواب جو آتا ہے وہ اس کے لیے آتا ہے, یا نبی جب سوال کرتا ہے تو جواب آتا ہے, یا امام جب سوال کرتا ہے تو جواب آتا ہے. ابو طالب کا مقام بھی کچھ سمجھ ہے, بس یہ نبی کا نام ہے ابو طالب, نبی کے وسیع ہے ابو طالب. تبھی تو اتنے اعتماد کے ساتھ بیان کر رہے ہیں کہ میں سوال کروں گا جواب بھی آئے گا. یہ اعتماد کس کا اعتماد بتائیے گا تعلیم میں, جیسا اعتماد ابو طالب کا. یہاں سے سوال کر دیا بچے کا نام جوڑ کے بٹے, جواب کیا آیا؟ عجیب جواب آیا, یا اہلبیت المصطفی النبی خصصتم بالولد الذکی فاسمه من شامخ العلی علی رشتک من العلی. جواب کیا ہے؟ خدا کہتا ہے اے مصطفیٰ کے گھر والے, بھائی جو مصطفیٰ کا گھر والا ہو وہ کافر ہو سکتا ہے؟ جب مصطفیٰ کو مسلمان مانتے ہو بلکہ افضل المسلمین کہا ہے, پیغمبر اکرم نے اپنے آپ کو کہا سب سے پہلا مسلمان تھا, جو سب سے پہلا مسلمان ہو اس کا جو گھر والا ہو کافر ہو سکتا ہے؟ ہو نہیں سکتا. تاکہ مصطفیٰ کے گھر والے ہو, میں نے تمہیں ایک پاک و پاکیزہ بچے کی رجازت کے ساتھ محفوظ کر دیا ہے, اور اس بچے کے نام کو میں نے بہت بڑا بنایا ہے, اور اس کا مقام یہ ہے, علی کا مقام یہ ہے, اس علی کے نام کو میں اپنے نام علی سے نکالوں گا, اسی نام پر اس کا نام علی رکھوں گا. فاطمہ اللہ, فاطمہ مختار, فاطمہ مختلف
امام حسین نے اپنے بچوں کے نام رکھے علی نام رکھے علی اکبر علی اوسط امام زین العابدین علیہ السلام کے نام بھی علی ہے اور شہزادہ اکبر کے نام بھی علی ہے جب میں مولانا زین العابدین ابن زیاد کے سامنے پہنچا دربار موجود جب ابن زیاد نے یہ کہا تھا کہ خدا ہے تمہیں قتل نہیں کر دیا کیونکہ نام علی تھا تو میرے مولا نے جواب دے دیا تھا میرا بھائی علی اکبر ہے اس کے بعد اس نے گستاخی کی کہنے لگا کہ تمہارے باپ کو کوئی اور نام نہیں کیا تھا سب کے نام علی رکھے ہیں تو یہاں پر میرے مولا امام زین العابدین نے عجیب جملہ ارشاد فرمایا کہا کہ تم میرے باپ کو علی نام اتنا زیادہ پسند تھا اگر میرے باپ کو خدا 100 بیٹے بھی عطا کرتا تو سب کے نام علی رکھے ہوئے بچے کا نام اگر تم رکھنا تو اس بچے کا نام محمد رکھنا اب
रजाई कोशिश करेंगे अहलेबैत के नामों पर अपने बच्चों के नाम रखें, बरकत आई जिंदगी में, बरकत आई और मासूमी भी आपको खुश होंगे
اجركم اللہ اگر حسین کی بات ضروری ہے آج تیرا محرم ہے مقتل میں لکھا گیا تاریخ میں لکھا کہ تیرا محرم کو شہدا کوئی دفن کیا گیا اور اس کے طریقے سے دفن کیا گیا ہے تمام عزاداروں کی حفاظت فرما، پروردگار ان کی جو بھی
حاجات شرعیہ ہیں جو لے کر آئے پروردگار آج کی اس مجلس کا جواز کا پروردگار میں تمام حاجات شرعیہ کو پورا فرما پروردگار تجواز محمد و آل محمد کا عزادار جہاں کہیں بھی امام کی عزاداری منا رہے ہیں حسین کی مجلس پر فخر رہے پروردگار ان کی عزت مال جان و آبرو کی حفاظت فرما پروردگار تجواز محمد و آل محمد کا یہ دنیا ظلم و جور سے بھر چکی ہے اپنی آخری حجت امام زمان علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے ناصران خاص میں شامل فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین ماتم حسین